के दफातर बंद करते हैं तो माजरत चाहता हूं, फिर उन लोगों को मौका मिलता है जो प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशंस हैं। जब सियासी जमातों के दफ्तर बंद होते हैं तो नॉन स्टेट एक्टर्स को मौका मिलता है, जो माजी में मिलता रहा। इमरान खान साहब ने हमेशा सियासत के जरिए मुल्क को ठीक करने की बात की, और वो यही बात है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात है, जिसके बहुत बड़े परस्तार फिरदौस शमीम नकवी साहब मेरे लेफ्ट पे बैठे हैं। जब भी ये जिन्ना कैप पहनते हैं हमें कायद की याद दिलाते हैं। तो मेरे भाइयों और मेरे दोस्तों, कल रात जो हुआ है, आप क्या समझते हैं? इमरान खान साहब का नज़रिया और तहरीक इंसाफ का नज़रिया एक बिल्डिंग में है? क्या ये बिल्डिंग, इसमें नज़रिया बिकता है? बिल्डिंग तो सर छुपाने की जगह होती है, बाकी तो नज़रिया सीने में होता है। सीना बस सीना जाता है। आपने एक बिल्डिंग तो तोड़ दी, 25 करोड़ सीनों के साथ क्या करेंगे? जहां इमरान खान साहब से मोहब्बत की लौ टमटमाती है, जहां इमरान खान साहब बसते हैं। और आज से नहीं मेरे दोस्तों, आज जो फैसले कर रहे हो, जब आप बच्चे थे, स्कूल में पढ़ते थे, तो इमरान खान ये सब्ज़ हिलाली परचम लेके दुनिया में फिरता था, पाकिस्तान का झंडा लहराता था। आज आप पाकिस्तान के मौसिन, पाकिस्तान के लीडर पे ये जो जुल्म कर रहे हैं। मैं परसों उनसे मिला, मैंने उनका हौसला जवान देखा, लेकिन मुझे अफसोस ये हुआ कि ये कौम कब तक अपने लीडरान को बल्ली चढ़ते देखती रहेगी। कभी फांसी चढ़ते, कभी लियाकत बाग रावलपिंडी में शहादत उनकी होते देखते, और कभी इमरान खान साहब जैसे लीडर को, जो असेंबली के फ्लोर पे भी मैंने कहा कि उनको गोलियां लगी, उसके बाद भी उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद कहा। हमारे वर्करों के साथ क्या क्या ना हुआ, हमारे वर्करों के साथ क्या क्या ना हुआ। आपने देखा होगा 80 साल डॉक्टर यास्मीन राशिद, कौम की माँ, बेड पे पड़ी हुई है, कैंसर सर्वाइवर है, और उसके साथ जो हो रहा है वो तो मोहसिन है। उसने तो कोरोना के ज़माने में पंजाब को बचाया था, उसने तो पाकिस्तान को बचाया था। और कैंसर सर्वाइवर की बात होती है तो मेरे राइट पे रऊफ हसन साहब बैठे हैं। मैंने अडियाला के बाद प्रेस टॉक में भी ये बात की, और आज खैबर पख्तूनख्वा हाउस में भी ये बात करूं कि सिर्फ तहरीक इंसाफ इनकी पहचान नहीं है, ये एक नाम और लिखारी हैं। इनका उठना बैठना पढ़े लिखे लोगों में है। ये एक टीचर हैं, ये एक स्कॉलर हैं, और इनके डिप्लोमेटिक सर्कल्स में उठक बैठक है, अच्छे लोगों से राब्ता है, बच्चों को तहजीब सिखाते हैं। आपने एक कैंसर सर्वाइवर, एक 70+ ईयर्स आदमी के साथ जो किया, आप समझते हैं कि क्या उसकी शहरक पे अटैक करके आप उनको डरा देंगे? वो तो आज नहीं, वो तो उसी दिन प्रेस टॉक के लिए तैयार थे, और परसों फिर उनको मैंने देखा कि वहाँ फिर अपने सेंट्रल ऑफिस में अपनी ड्यूटी कर रहे थे। इमरान खान साहब ने जेल में मेरे सामने जब सुप्रीम कोर्ट के कागजात पे दस्तखत किए, तो इमरान खान साहब ने ये कहा कि मैं इन पर्सन आना चाहता हूँ, मैं सुप्रीम कोर्ट इन पर्सन आना चाहता हूँ। ये बात ऑन रिकॉर्ड रहे, और मैं इस बात का गवाह हूँ। मुझे नहीं छोड़ा जाता इमरान खान साहब से मिलने। उस दिन भी 6.5 घंटे इंतज़ार के बाद मगरिब की अजान के करीब मुझे छोड़ा गया, और मेरे सामने इमरान खान साहब ने ये बात की। जब अब ये मैं बात कर रहा हूँ, शायद फिर ना छोड़ा जाए, लेकिन मैं हाई कोर्ट से ऑर्डर लेके जाऊँगा अपने लीडर के पास, चाहे जितने लोग रोकें। वहाँ मैंने इमरान खान साहब की मौजूदगी में ये बात की, अडियाला जेल के अंदर अदालत में जो प्रोसीडिंग चल रही थी, कि खान साहब ये आपका हक है, एक न्यूक्लियर, एक जौहरी इस्लामी ताकत में, एक मुल्क में ये स्ट्रेंथ होनी चाहिए कि साबिक वज़ीर आज़म को 40 मिनट का रास्ता है अडियाला से सुप्रीम कोर्ट, उसको फुल प्रोटेक्शन दे। अगर ये कोई बात करता है कि सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, तो क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स वज़ीर आज़म पाकिस्तान को नहीं? क्या वो घर बैठ गए? क्या सिक्योरिटी कंसर्न सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को नहीं? वो तो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। क्या सिक्योरिटी कंसर्न्स आर्मी चीफ को नहीं? वो तो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं। तो फिर मतलब ये हुआ कि सिक्योरिटी कंसर्न सबको हैं, लेकिन पिक एंड चूज है। जहां हुकूमत पिक करती है कि इसको आपने अंदर रखना है, फिर सिक्योरिटी का बहाना, कोई बहाना कबूल नहीं। इमरान खान साहब को लाना पड़ेगा, और उनको उसी तरह लाइव स्ट्रीम पे दिखाना पड़ेगा जिस तरह आप और लोगों को लाइव स्ट्रीम पे दिखाते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप आर्टिकल 190 की खिलाफ वर्जी करेंगे, क्योंकि हर इदारे को सुप्रीम कोर्ट की एड में आना चाहिए। और चलते चलते लगे हाथों ये भी कह दूं, इस वक्त हम खैबर पख्तूनख्वा हाउस में बैठे हैं, जो पाकिस्तान की बुनियादी इकाई है। मुझे फ़ख्र है कि मैं खैबर पख्तूनख्वा से हूँ। हम डेमोक्रेटिक लोग हैं। पश्तूनों ने वोट की ताकत से पाकिस्तान बनाया था, रेफरेंडम किया। अपने पुराने लीडर बादशाह खान को, जिनसे उनका पुराना ताल्लुक था, उसको छोड़ के कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का साथ दिया पश्तूनों ने। और सन 47 में पाकिस्तान जब आज़ाद हो रहा था, वोट की ताकत से खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा बना। मुझे बड़ा दुख है
کہ SIFC کی میٹنگ میں آپ نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جناب علی امین خان گنڈاپور کو نہیں بلایا، یا آپ نے علی امین خان کو نہیں، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو نہیں بلایا؟ آپ کیا میسج دے رہے ہیں ان پشتونوں کو جنہوں نے پاکستان کی خاطر آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں، جن کا خون بہہ رہا ہے، جن کے گھر لٹ چکے ہیں، جو آپ کی فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہوا کرتے تھے؟ کبھی ٹرائبل بیلٹ میں ہمارے جرری پاک فوج کو جانے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی، ہم پشتون ڈیفنس کرتے تھے، لیکن آج حالت یہ ہے کہ پشتونوں کو پاکستان میں جینے کا حق نہیں دیا جا رہا۔ ہماری قبر سے بھی آواز آئے گی پختونخوا میں کہ پاکستان زندہ باد، لیکن آپ بھی تھوڑی مہربانی فرمائیں، آپ میسج پشاور کو کیا دے رہے ہیں اسلام آباد سے جب SIFC میں آپ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو نہیں بلاتے؟ وہ علی امین خان نہیں ہے، اس کے پیچھے عمران خان ہے، اور عمران خان کے پیچھے 25 کروڑ عوام ہیں۔ اور میری بات سنیے، یہ جو اسلام آباد میں ہو رہا ہے، شہباز شریف صاحب، آپ کے امپورٹڈ وزیر داخلہ کو کہنا چاہتا ہوں، یہ سیریز آف ایونٹس ہو رہی ہیں، اس پہ ہماری نظر ہے، ہم صرف تحریک انصاف کے آفس کا رونا نہیں رو رہے۔ کوئی بات نہیں، میں نے تجویز دی تھی اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں بڑے بھائی رؤوف حسن صاحب کو، میں نے صبح تجویز دی کہ ہم اسی رقص کے اوپر، وہ جو ملبہ پڑا ہے اس کے باہر زمین پہ بیٹھ کے، ہم قانون کو ماننے والے لوگ ہیں، ہمارے آفس کو غیر قانونی سیل کیا گیا ہے، جب تک عدالت حکم نہیں کرے گی ہم اس بلڈنگ میں نہیں جائیں گے، لیکن ہم زمین پہ بیٹھ کے روڈ سے ہٹ کے پرامن اپنی کور کمیٹی کا اجلاس جو آج 3:30 بجے سینٹرل سیکرٹیریٹ میں ہونا تھا، ان کا یہ خیال تھا کہ ہم اس کو کینسل کر دیں گے۔ نہ میٹنگ کینسل ہوئی ہے، نہ جگہ کینسل ہوئی ہے، نہ لوگ بدلے ہیں۔ خان اگر کھڑا ہے تو خان کے سپاہی بھی کھڑے ہیں۔ ہاں، فرق یہ ہے کہ آج بلڈنگ کے اندر نہیں، آج زمین کے اوپر پاکستان کی سب سے بڑی جماعت چلچلاتی دھوپ میں وہاں بیٹھ کے اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ کرے گی اور میسج یہ دے گی کہ تحریک انصاف کھڑی تھی، تحریک انصاف کھڑی ہے اور تحریک انصاف کھڑی رہے گی۔ اور سیریز آف ایونٹس کی جہاں تک بات ہے، آخری بات، غازہ کے لیے لوگ بیٹھے، فلسطین کے لیے لوگ بیٹھے، ہمارے پاکستانی بیٹھے، اگر آپ کو یا کسی کو توفیق نہیں ہوئی تو جو بیٹھے ان کو تو سراہیں۔ ہمیں وہ وقت بھی یاد ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم جناب عمران خان امریکہ میں جا کے اسرائیل کے خلاف فلسطین کا مقدمہ لڑتا تھا، اور آج اپنے دارالحکومت میں سیو غزہ کیمپ میں 2 شہادتیں ہوتی ہیں۔ شہباز شریف صاحب، اس کا کون پوچھے گا؟ یہ شہادتیں کیوں ہوئی ہیں؟ شہادتیں تو اسرائیل وہاں فلسطین میں کر رہا ہے، پاکستان تو اسلامک امہ کا سرخیل ہے۔ یہ تو عمران خان صاحب اور ہم سب نے قومی اسمبلی اور سینٹ کے فلوروں پہ بارہا کہا کہ مسئلہ فلسطین تو صرف عربوں کا نہیں، مسلمانوں کا مسئلہ ہے۔ اور جب قائد اعظم نے یہ بات کہہ دی کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، اسرائیل جو ہے انلیجٹمیٹ چائلڈ آف ویسٹ ہے، آپ قائد اعظم کے فلسفے سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ آپ پروٹیکشن دیں غزہ کے ان لوگوں کو جو ان کے لیے کھڑے ہیں، وہ کسی جماعت سے نہیں ہیں، وہ جماعت اسلامی سے نہیں ہے، وہ ہمارے پاکستانی وہاں پہ ہیں، کسی بھی جماعت سے تعلق ہو۔ تو ایک دن آپ نے یہ ہو گیا وہاں پہ، اس کے اگلے دن پر آپ نے ایک انتہائی اہم شخص جو پاکستان تحریک انصاف کا سیکرٹری انفارمیشن ہے، اور میں نے ان کا زخم دیکھا ہے، اتنا نیچے ہوتا تو آج خدا نخواستہ رؤوف صاحب ہم میں نہیں ہوتے۔ تو اور اس کے بعد شرم بالائے شرم، ستم بالائے ستم کہ کوئی انسان حیا کرتا ہے۔ اگلی رات آپ پھر آگے اور آپ نے یہ کیا۔ ہمیں یہ فکر ہے کہ اب آپ آج کی رات یا کل کی رات کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا پاکستان کو سرزمین بے آئین کر دیا گیا؟ میں نے اڈیالہ میں پرسوں بھی یہ بات کی اور اس سے پچھلے ہفتے بھی، کہ کیا اڈیالہ کے اوپر سپریم پاکستان کا کانسٹیٹیوشن عمل درآمد ہوتا ہے یا گوانٹانامو بے ہے؟ کیا یہ ابو غریب ہے یا گوانٹانامو بے ہے؟ اس طرح عمران خان صاحب میرے ساتھ لیفٹ بیٹھے ہوئے تھے، اور میں نے جب ان کو بات کی کہ مجھے اڈیالہ میں ممتاز قادری صاحب جو ان کو پھانسی چڑھی، ان کے سیل میں مجھے بھی رکھا گیا تھا، تو خان صاحب مسکرائے اور میری طرف دیکھا کہ مجھے بھی ڈیتھ سیل میں ہی رکھا گیا ہے۔ کیا یہ ہم نے کرنا ہے پاکستان کے سابق وزیر اعظم کے ساتھ؟ تو خدارہ عمران خان صاحب کے اس میسج پہ میں ختم کرتا ہوں کہ اس تمام ظلم کے بعد بھی عمران خان صاحب نے میرے سامنے پرسوں یہ بات کی کہ ہم مذاکرات کریں گے، لیکن اپنی بات نہیں کی، پہلے اسیران کی رہائی ہو اور مینڈیٹ کی واپسی پہ آپ روڈ میپ دیں۔ اور یہ بھی کہا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو میسج دیا ہے تھرو لائرز کہ ہماری 184(3) کی پٹیشن سردار صاحب وہاں پڑی ہے جو حامد خان صاحب نے جمع کی تھی۔ آپ بھی کوشش کیجئے، میں بھی کوشش کرتا ہوں، اور حامد خان صاحب بھی کوشش کریں کہ محترم چیف جسٹس آف پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس 184(3) کی پٹیشن کو اٹھائیں۔ عمران خان صاحب کی ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پورے الیکشن ڈاکے کا جوڈیشل آڈٹ کیجئے۔ میں پر امید ہوں کہ پاکستان
بہتر ہوگا. ہم نا امید نہیں ہیں, لیکن ظلم کی, جہل کی یہ رات جلد ختم ہوگی. اور یقین کیجئے وہ دن میں دیکھ رہا ہوں جب اس ملنگ کے منہ سے اللہ نے یہ بات نکالی تھی کہ میرا لیڈر پھر آئے گا, 2/3 سے آئے گا, 2/3 نہیں 3/4 سے آ گیا. اگر فارم 47 کا حملہ نہ ہوتا تو ہم یہ الیکشن جیت گئے تھے. لیکن انشاءاللہ جلد عمران خان صاحب پاکستان کے وزیر اعظم دوبارہ بنیں گے.